ایس ایچ او تھانہ صدر سرائے عالمگیر عبدالجبار ولد محمد انور قوم راجپوت سکنا کھل کی درخواست پر مقدمہ درج کر کے تین بھینسیں چوری کرنے پر اصل ملزمان اظہر اقبال اور لیاقت علی قوم راجپوت سکنا کھل کو 2 گھنٹے کے اندر اندر گرفتار کر لیا۔ راجہ عدیل، عالمگیر نیوز، سرائے عالمگیر۔